اگر کوئی کہنا یہ اتنی مشکل ڈاکٹرن ہے جو انٹلیکچوئلس کو سمجھ آتی ہے تو مجھے بتائیں ابو جہل جو ابو الحکم تھا جو وہاں بڑے بڑے مقدمات کا فیصلہ کرتا تھا اسے حکمت کا باپ کہتے تھے؟ اسلام قبول کرنے والا جو معاملہ تھا صحابہ اکرام کا اس سے پہلے جب اس نے اسلام کا انکار کیا تو ابو جہل کہلایا، پہلے ابو الحکم تھا، اسے بات نہیں سمجھ آ رہی. اور وہ آپس میں سردار جب باتیں کرتے تھے، عمر سیریز میں انہوں نے فلمائی ہیں، ان کے جو اپنے غلام ہیں حضرت یاسر اور سمیہ اور ان کا بیٹا عمار ابن یاسر، ان کو تو بات سمجھ آ گئی ہے. وہ تو پڑھے لکھے بھی نہیں تھے، وہ تو ہے بھی غلام تھے. جو بات غلاموں کو سمجھ آ رہی ہے سرداروں کو نہیں سمجھ آ رہی، جناب سرداروں کو بھی سمجھ آ رہی ہے، بس وہ ہٹدرمی پہ ہیں، اپنی چودراہٹ کو قائم رکھے ہوئے. اور دیکھیں وہ کس لیول تک چودراہٹ گئی ہے کہ جب عبداللہ ابن مسعود غزوہ بدر میں ابو جہل کے سینے پہ چڑھے ہیں، جب وہ دو نوجوان لڑکوں نے، بھائیوں نے ابو جہل کو قتل کیا، زخمی کیا، تو ابھی وہ اس کی سانسیں باقی تھی، تو عبداللہ ابن مسعود جب چڑھے ہیں تو اس نے کیا کہا کہ تم بہت بڑے عرب کے سردار کے اوپر سوار ہوئے ہو، کیسی سواری ہے یہ، اور میری گردن کو ذرا نیچے سے کاٹنا، پتا چلے کہ کسی سردار کی گردن ہے. ادھر بھی دیکھو وہ اس رسی کا بل نہیں کھلا،